मट्टी से वफादार को गद्दार बनाकर, ये किसको मुसल्लत किया जा रहा है हकदार बनाकर। हम अमन पसंद लोग हैं, हमसे न उलझना, रखते हैं कलम हाथ में हथियार बनाकर। नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब के साथ बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। इमरान खान साहब इस मट्टी के वफादार, इस वक्त भी वो कैदो बंद की तकलीफ काट रहे हैं और इस पूरे सिस्टम के खिलाफ एक इंसान जो है वो डट कर खड़ा हो चुका है और पिछले 2 सालों से वो इस गंदे और गलीज सिस्टम का कैसे मुकाबला कर रहा है, ये न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि पूरी दुनिया के लोग अब ये जानना जो है शुरू हो चुके हैं और वो ये पहचान चुके हैं इस मर्द कलंदर को, जिस तरह से इमरान खान साहब इस पूरे सिस्टम का मुकाबला कर रहा है। और जिस तरह मैंने ये शेर पढ़ा है उसकी पहली लाइन के इमरान खान साहब को इन्होंने गद्दार डिक्लेयर किया, गद्दारी के केस भी चलाए और इस वक्त जो है वो मट्टी का गद्दार कहलाकर और दूसरों को जो है वो इख्तदार दिया जा रहा है, उनको हकदार बनाकर। और आज से 5-7 साल पहले उनको गद्दार ठहराया गया था और फिर उनसे दोस्ती हुई और उनसे ऐसी दोस्ती हुई कि उसकी बीट इमरान खान साहब चढ़ गए और इमरान खान साहब से ज़ाती जो दुश्मनी है, ज़ाती मफादात की बुनियाद पर जो है 2 साल पहले लड़ाई शुरू हुई थी और वो लड़ाई जो है वो कम और उसकी शिद्दत में कमी जो है होने का इम्कान ही अब तक नहीं लग रहा। और वो एक्चुअली 70% लोग जो है, पाकिस्तान की 70% आबादी है जो इमरान खान साहब के साथ कंधे से कंधा मिला के इस वक्त खड़ी है। ये लड़ाई उनके ख़िलाफ़ है, ये लड़ाई जो है वो पाकिस्तान की आवाम के ख़िलाफ़ है और इसकी कुछ झलकियाँ भी हमें इन 2 सालों में देखने को नज़र आई हैं। और ख़ास तौर पर जिस तरह से 9 मई के बाद जिस कदर फस्तानियत और फिरौनियत की गई, ना सिर्फ आम आदमी के ख़िलाफ़ बल्कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जिस तरह से जो है वो जबर का मुज़ाहरा किया गया, उनकी फैमिलियों तक पहुँचाया, उनकी फैमिलियों को उठाया गया और उनकी फैमिलीज़ को जो है वो टॉर्चर किया गया, कुछ लोगों को बरहना किया गया। और इस कदर जो है गलाजत इस मुल्क में हुई है पिछले 2 सालों में। और रात को जो है देर से फ़ैसला आया, लेकिन वो फ़ैसला वही आया जो आपको मैंने कल वीडियो में बता दिया था, तकरीबन दिन को ही बता दिया था कि ये फ़ैसला आने लगा है। और जो मुमकिना तौर पर जो चीज़ें होती हुई नज़र आ रही थी वो साफ लग रहा था कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो पार्टी बाजी कर रहे हैं और वो किसकी साइड पर जाकर जो है वो केस सुन रहे हैं और उनको वकील करने की भी ज़रूरत नहीं थी। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब खुद इसमें जो है वो पेश थे और जिस तरह से उन्होंने ये समाअत और ये मामलात किए हैं, मैं इस पर ज़रा थोड़ा सा खुल के अगर आपको बताऊं कि ये सारा सिलसिला क्यों हुआ है। और इमरान खान साहब का नाम मिटाने की कोशिश जो है वो शुरू हुई थी 2 साल पहले, उन पर 2 साल लग गए। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अजीब व गरीब तरह के हथकंडे इन्होंने ज़रूर लाए और ये इतना लेट इसलिए किया है। अब देखें, जो टेक्निकल बात की जाए अगर सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की, तो वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो बल्ले का निशान है वो अलाट नहीं करना और उन्होंने कह दिया है कि ये इलेक्शन कमीशन की जो दरख्वास्त है, आपने जो इलेक्शन करवाए हैं अपने इंट्रा पार्टी के, वो दुरुस्त नहीं है, वो कलअदम है। इस वजह से वो पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला भी जो है वो कलअदम करते हैं और आपको ये निशान नहीं मिल सकता। और फिर इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला आने से पहले ही ये शुरू कर दिया था कि उन्होंने तहरीक इंसाफ के जितने भी रहनुमा हैं उनको आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से जो है निशान देना शुरू कर दिए थे। तहरीक इंसाफ ने यह कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती के अंडर इलेक्शन लड़ेंगे। उनके जो चेयरमैन हैं वो जो है पहले तो वो बिल्कुल मान गए और उन्होंने खुद दस्तखत किए और बाद में उनको भी टॉर्चर किया गया और उनको कुछ ऐसे पैगामात आए जिस पर उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा कि जी मैंने नहीं किया और ये जाली खत थे और उनके दस्तखत मौजूद थे जो ARY में जो चलाए हैं, उन्होंने पूरे उसके जो असल दस्तखत हैं उस शख्स के वो चले हैं। लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब का ये प्लान भी था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग समझ रहे थे कि वो नज़रियाती, क्योंकि इस वक्त जो अभी सिचुएशन हो चुकी है वो ये है कि इसके लिए थोड़ा सा आपको समझना ये इसलिए ज़रूरी है कि आपको पता चल जाएगा जो ये गेम फ्रेम हुई है, ये सारा जो प्लान हुआ है ये किस तरह हुआ है। अभी इमरान खान साहब को इन्होंने किया ये है कि उनके सियासी तौर पर हाथ भी काट दिए हैं और उनके पाँव भी काट दिए, ना वो चल सकते हैं और ना वो अपने सियासी हाथों से कुछ कर सकते हैं। इमरान खान साहब के साथ इन्होंने ये किया है कि इमरान खान साहब को तो इन्होंने जेल में डाला ही डाला है, उसकी जमात के साथ इन्होंने ये किया है कि उसको पहले तो खामोश रहे हैं। अगर तो इन्होंने इलेक्शन उस वक्त हुए थे जब इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर के ओहदे से हटे और उसके बाद फ़ौरन इनके तकरीबन जून में इलेक्शन हो गए थे, यानी 1 साल बाद
یہ جب الیکشن ہوئے، اب 1 سال بعد یہ اب آ کے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے قلم تھے وہ صحیح نہیں تھے، اور الیکشن کمیشن کو بھی تب ہی یاد آئی جب معاملہ سارا سر پہ تھا اور الیکشن سر پہ آ گیا، تو الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ کو تو یہ بلے کا نشان نہیں مل سکتا، یہ پلانٹڈ چیزیں ہیں، اور انہوں نے پوری طرح سے تیاری کر رکھی تھی، ان کو واضح احکامات تھے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے نہ صرف دیوار سے لگانا ہے، ان کو جو ہے سیاسی طور پر ختم کرنا ہے، بلکہ ان کی تمام پارٹی کو بھی ختم کرنا ہے۔ اور اس کی مثال ہمیں رات کو جو ہے وہ صاف صاف دیکھنے کو ملی کہ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے فیصلہ سنایا وہ یک طرفہ فیصلہ تھا، اور عمران خان صاحب کو بھی ختم کیا انہوں نے سیاسی طور پر، ان کی پوری جماعت کو ختم کیا، ان کے لیے اتنا بڑا مسئلہ بنا دیا کہ اب وہ پوری جماعت، ان کے تمام جو لوگ ہیں، ان کو کوئی ایک پلیٹ فارم چاہیے جس ایک نشان پہ وہ الیکشن لڑیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یعنی انہوں نے اس طرح سے ان کے ہاتھ کاٹے ہیں سیاسی طور پر کہ وہ بیچارے الیکشن ہی نہیں لڑ سکتے کسی ایک جو ہے وہ نشان پر۔ اب وہ سارے جو ہے آزاد حیثیت کے طور پر کسی کو کیا نشان، کسی کو کیا دیا گیا، اور کسی کو چینک کا انتخابی نشان دیا، کسی کو جو ہے وہ پتہ نہیں مختلف طرح کے جو اتنے مشکل جو لفظ ہیں جن چیزوں کے جو میری زبان پہ بھی نہیں چڑھے، لیکن میں نے سارے پڑھے اور دیکھے بھی ہیں، چند ایک جو آئے ہیں، تو وہ عام آدمی کی زبان پہ، اور عام آدمی اس کو کیسے دیکھ سکے گا کہ یہ جو نشان ہے اور یہ انتخابی جو چیز ہے، یہ جو نشان اس چیز کا وہ اس رہنما کا ہے اور یہ اس رہنما کا ہے، کیونکہ اتنی کھچڑی پکی ہوتی ہے بیلٹ پیپر پر، اور اس کے باوجود بھی ایسا نشان دینا اور ایسا مشکل نام کہ وہ سمجھ ہی نہ آئے کہ یہ اس رہنما کا ہے، ایون کہ اس میں نام وغیرہ لکھے ہوتے ہیں ساری چیزیں، لیکن پھر بھی یہ اب اس قدر جو ہے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ختم کیا ہے کہ اس کی پاکستان میں 70 سالوں میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ پہلے تو 40 سال تو سیاسی لوگوں نے حکومت ہی نہیں کی، آلموسٹ 35-40 سال جو ہیں وہ رہے ڈکٹیٹر رہے ہیں، اور وہ ایسی حکومتیں رہی ہیں جو کیپچرڈ رہی ہیں۔ 30-35 سال سے یہ 2 خاندان مسلط رہے، لیکن یہ بھی جب جاتے رہے، اور پھر بھی جب بے نظیر کے خلاف بھی جو ہے وہ مہم چلی تھی اور اسٹیبلشمنٹ خلاف ہو گئی تھی، تو پھر بھی اس کی ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ جو پارٹی ختم کر دی جائے، اور پارٹی کو ختم کر کے جو ان کا چیئرمین ہے اور اتنی بڑی جماعت کا چیئرمین اور سابق وزیر اعظم، اس کو جیل میں ڈال دینا اور اس کو سیاسی طور پر ختم کر دینا، یہ پوری دنیا کو کیا میسج جائے گا پاکستان کا۔ اور اسپیشلی اس سے پہلے ہوتا یہ تھا کہ پاکستان کی تھوڑی بہت تعداد جو ہے عوام کی اس قدر جو جنونی تھی، اور وہ جو نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی لوگ ہوتے تھے، اس دفعہ کا معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ تقریباً 70% لوگ ہیں اس ملک کی آبادی کے۔ آپ 25 کروڑ کو ڈیوائیڈ کریں 70% پہ، تو آپ کے سامنے اتنا بڑا فگر آ جائے گا۔ یہاں پر 1-2 کروڑ لوگوں کی حمایت جو ہے وہ اس حمایت جو ہے وہ وزیر اعظم کی کرسی تک پہنچاتی رہی ہے پاکستان میں۔ تو عمران خان صاحب کے ساتھ اس وقت 70 سے 80% لوگ جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں۔ آپ 100 بندوں میں اگر کسی سے پوچھیں گے کہ وہ کس کو ووٹ دیں گے یا وہ کس کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ اپنے بازار میں چلے جائیں، آپ کو تقریباً 70-80 لوگ جو ہیں وہ آپ کو ایسے ہی ملیں گے کہ وہ کہیں گے کہ عمران خان صاحب، ایون کہ وہ دوسری پارٹیوں سے بھی ان کا تعلق ہے، ان سے بھی آپ پوچھیں گے تو وہ آپ کو یہی کہیں گے کہ وہ سارے کیلکولیشن کرنے کے بعد جو نتیجہ وہ نکالیں گے وہ یہی کہیں گے کہ ہم عمران خان صاحب کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، اس کو ووٹ دیں یا نہیں دیں، لیکن اس کے نظریے کے ساتھ وہ لوگ کھڑے ہیں، اور وہ سچ مان رہے ہیں کہ یہ جو بندہ ہے اس نے بالکل ٹھیک کیا ہے، اور یہ جس طرح سے انقلاب لانے کی کوشش کر رہا ہے لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے اور یہی تکلیف ہو رہی ہے پاکستان میں چند ان طاقتوں کو جنہوں نے عمران خان صاحب کو بالکل سیاسی طور پر ختم کر دیا ہے، اور اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اور اب بظاہر طور پر صاف صاف نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ دوبارہ حکومت میں آنا اور ان کے لیے، ان کے لوگوں کے لیے کوئی سٹیبل حکومت بنا لینا، اس کے کوئی چانس نظر نہیں آ رہے، کیونکہ اب لوگوں کو کتنا زیادہ ایجوکیٹ کریں گے اور لوگوں کو کتنا زیادہ بتائیں گے، بڑا مشکل ہو جائے گا۔ جب آپ کے سیاسی طور پر ہاتھ پاؤں کٹ چکے ہیں، آپ کے لیے بڑا مشکل ہے کہ آپ کوئی نئے جو ہے وہ نشانوں کے ساتھ لوگوں کو بتائیں کہ ہمارا امیدوار یہ ہے، اس کا یہ نشان ہے، پھر دوسرے حلقے میں جائیں پھر اس کو بتائیں کہ ہمارا امیدوار یہ ہے، اس کے نشان یہ۔ تو پاکستان میں تقریباً 321 جو ہے وہ نشستیں ہیں قومی اسمبلی کی، تو آپ کن کن لوگوں کو یاد کروائیں گے اور کس کس حلقے میں کس طرح سے کمپین کریں گے؟ بہرحال آنے والے دن اس حوالے سے بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہیں، پیچھے ٹائم بھی نہیں رہا، اور جس کی وجہ سے یہ رات کو فیصلہ سنایا گیا۔ اگر 1 ہفتہ پہلے یا 1 مہینہ پہلے یہ فیصلہ ہو جاتا تو پارٹی کے دوبارہ الیکشن ہو جاتے اور دوبارہ ان کو نشان مل جاتا، لیکن دیکھیں اس میں منافقت واضح طور پر نظر آ رہی ہے۔ اس میں انہوں نے کرنا ہی یہی تھا کہ انہوں نے سیاسی طور پر ختم کرنا تھا ایک جماعت کو اور ایک لیڈر کو، ایک انسان کو، تو پھر یہ قانونی طور پر کیسے چلتے ہیں؟
انہوں نے انلیگل چل کے عمران خان صاحب کو جو ہے وہ سیاسی طور پر ختم کیا۔ بہرحال آنے والے دن بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہیں، دیکھتے ہیں کہ اب یہ کتنی احمقانہ جو ہے وہ فیصلے کرتے ہیں، اور خدا نہ کرے کہ جس سے ملک کا بیڑا غرق ہو، جس طرح سے 2 سالوں میں یہ پی ڈی ایم کے ٹولے نے جس طرح سے ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، اور ان کو کھلواڑ کرنے کے لیے کچھ لوگوں نے کھلی اجازت دی ہے، اور عدالتیں بھی تماشا دیکھتی رہی، اور پاکستان کے مقتدر جو حلقے ہیں وہ بھی اس کا تماشا دیکھتے رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔